أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. كتاب التوحيد امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی عدیم و شان تعلیف اور اس کا دوسرا باب ہم پڑھ رہے ہیں دوسرا باب کیا تھا کہ باب من منحق توحید ادخل الجنت بغیر حساب کہ جو توحید کا حق ادا کر دے توحید کو ہر طرح کے شرک وغیرہ سے دور رکھے پاک رکھے ایسا شخص جنت میں بغیر کسی حساب کے داخل ہوگا اس باب میں امام صاحب نے سورہ نحل کی آیت نمبر ایک سو بیس ذکر کی تھی کہ ان ابراہیم کا نمتن قانط اللّہ حنیفہ ولم یقوم المشرقین کہ ابراہیم علیہ السلام ایک امت تھے اللہ کے ہمیشہ کے لیے فرما بردار تھے یکسو تھے مشرقین میں سے نہیں تھے اور اس کے بعد امام صاحب نے سلیمنون کی آیت نمبر انسٹھ ذکر کی تھی ففٹی نائن کہ ولیدینبیم لا شریکون کہ وہ لوگ جو خیر کے کاموں میں سبقت لے جانے والے ہوتے ہیں ان کے کی اوصاف کیا ہیں ان کے اوصاف میں سے ایک وصف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کرتے تیسرے نمبر پہ حدیث پڑی تھی جسے روایت کرنے والے حسین بن عبد الرحمٰن رحمہ اللہ تھے اور اس حدیث کے ضمن میں دو حدیثیں تھیں ایک حدیث تھی وہ جسے برعیدہ بن حسیب اسلمی روایت کرتے ہیں کہ نبی علی سعۃ السلام نے ارشاد فرمایا کہ لا رقیت الا من عین او حما کہ دم نظر بد کی وجہ سے ہوگا یا کسی چیز کے زہریلی چیز کے ڈنک مار لینے کی وجہ سے ہوگا ڈس لینے کی وجہ سے ہوگا اور دوسری حدیث تھی حدیث عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہ نبی علیہ سات اسلام نے کئی ایک اقوام کو معراج کے موقع پہ دیکھا اور آپ کو بتایا گیا کہ آپ کی امت جو ہے اس کے ستر ہزار لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے تو یہ پوری حدیث تو یہ تین نصوص تھیں جو ہم نے پڑھی دو ایتیں اور ایک حدیث اب اس باب سے باب کی ان آیات اور اس حدیث سے کیا کیا مسائل ہمیں معلوم ہوئے کون کون سے مسائل اخط کیے جا سکتے ہیں ان مسائل کا تذکرہ کیا ہے باب کے آخر میں امام محمد عبد اللہ رحمہ اللہ نے تو کہتے ہیں فی ہی مسائل کہ اس باب میں کئی ایک مسئلے ہیں یعنی کہ اس باب کی آیات اور حدیث سے کئی ایک مسئلے معلوم ہو رہے ہیں الولہ پہلا مسئلہ معرفت و مرات بن التوحید توحید توحید میں لوگوں کے مراتب اور لوگوں کے درجات کی معرفت ان کا علم یعنی کہ اس باب کے ذریعے ہمیں پتہ چلا کہ توحید میں سب لوگ ایک مرتبہ پہ نہیں ہیں کوئی توحید کے اعلیٰ مرتبے پہ ہے کوئی درمیانے مرتبے پہ ہے کوئی نچلے مرتبے پہ ہے تو توحید میں بھی لوگوں کے کئی درجات اور کئی مراتب ہیں تو معرفت و مراتب ناصف توحید توحید میں لوگوں کے مراتب لوگوں کے درجات کی معرفت اس کا علم تو یہ کہاں سے ہمیں علم ہوا حدیث عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہ نبی علیہ والسلام کو آپ کی امت دکھائی گئی اور آپ سے کہا گیا ہاد ہی امتک یہ آپ کی امت ہے و ماہم صبع الفن یدخلون الجنت بغیر حساب آداب اور ان کے ساتھ ستر ہزار لوگ ہیں جو جنت میں بغیر حساب کے بغیر عذاب کے داخل ہوں گے اور جب معلوم کیا گیا کہ ستر ہزار لوگ کون ہوں گے تو جواب یہ آیا کہ ہم حمالین الائرقون ولاق تو ولاط قیری و اعلیٰ ربیم توككل یہ وہ لوگ ہیں جو کسی سے دم کرنے کا مطالبہ نہیں کرتے ہوں گے اور یہ وہ لوگ ہیں جو جسم کو آگ کے ذریعے داغنے کا علاج اختیار نہیں کرتے ہوں گے اور یہ وہ لوگ ہیں جو بدشگونی نہیں لیتے ہوں گے اور یہ صرف اپنے رب پہ ہی توقل کرتے ہوں گے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ستر ہزار لوگ توحید کے ان امور میں باقی لوگوں سے آگے ہیں اور باقی لوگ ان سے پیچھے ہیں تو اس سے پتہ چلا کہ توحید میں سب لوگوں کا مقام و مرتبہ ایک جیسا نہیں ہوتا اور مجھے اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ میں توحید کا بلند ترین مرتبہ پالوں حاصل کر لوں اس کے لیے ان چیزوں سے بھی بچنا ہوگا جو شرک نہیں ہے لیکن شرک کی طرف لے جانے والی ہیں اس کے لیے ان امور سے بھی بچنا ہوگا جنہیں علماء کلام شرک کے اصغر قرار دیتے ہیں مثال کے طور پہ غیر اللہ کی قسم اٹھانا ماں کی قسم اٹھانا ملک کے آئین کی قسم اٹھانا اپنی زمین کی قسم اٹھانا رزق کی قسم اٹھانا یہ غیر اللہ کی قسم اٹھانا ہے اور یہ کیا یہ شرک اصغر ہے تو ایسے امور سے بچ کر رہنا چاہیے اور ایسے ہی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے عدیم صحابی جناب انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یہ وہ روایت ہے جسے امام ترمدی اپنی حدیث کی کتاب میں لے کر آئے ہیں جناب بن مالک کہتے ہیں کہ ہمیں نبی علی السلاط والسلام سے زیادہ کوئی محبوب نہیں تھا اس کے باوجود ہم آپ کی آمد پہ کھڑے نہیں ہوتے تھے کیونکہ ہم جانتے تھے کہ نبی علی السلاط والسلام اس عمل کو ناپسند کرتے ہیں تو آپ دیکھیے یہ وہ چیزیں ہیں جو برائے رات شرک نہیں ہیں لیکن آستہ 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 شرک کی طرف لے جانے کا سبب بن سکتی ہیں تو ایسے امور سے بھی بچنا چاہیے دور رہنا چاہیے اور مراد اس سے کیا ہے کہ کوئی آئے اور آپ اس کے احترام میں کھڑے ہو جائیں تو یہ منع ہے البتہ اگر کوئی آئے اور آپ کا مقصد یہ ہو کہ جیسے وہ کھڑا ہے میں کھڑا ہو کر اسے ملوں مسافہ کروں معانقہ کروں اس کا استقبال کروں آگے بڑھ کر ان امور میں کوئی حرج نہیں ہے لیکن کوئی آئے اور آپ کھڑے ہو جائیں مسافہ نہیں کرنا معانقہ نہیں کرنا ملنا مقصود نہیں ہے جب وہ بیٹھے گا تب بیٹھیں گے جب بیٹھنے کی اجازت دے گا تب بیٹھیں گے تو ان امور سے بچنا چاہیے آسانیاں دوسرا مسئلہ جو ہمیں اس باب سے معلوم ہو رہا ہے وہ کیا ہے کہ ماں معنی تحقیقی کہ توحید کا حق ادا کر دینا اس کا مفہوم کیا ہے یعنی کہ ہمیں اس باب سے پتہ چل رہا ہے کہ توحید کا حق ادا کر دینا اس کا مفہوم کیا ہے تو کیا ہے جی اس کا مفہوم کیا معلوم ہوا معلوم یہ ہوا کہ آپ شرک اکبر سے بھی دور رہیں شرک اصغر سے بھی دور رہیں ہر اس معاملے سے دور رہیں جو شرک کی طرف لے جانے والا ہو جو توحید کے تقاضوں کے لحاظ سے مناسب نہ ہو تو کیا ہے توحید کا حق ادا کر دینا کہ آپ نے کسی سے یہ بھی نہیں کہنا کہ مجھے دم کرو حالانکہ یہ کہنا جائز ہے توحید کا تقادہ کیا ہے کہ جسم کو آگ کے ذریعے داغنے کا علاج اختیار نہیں کرنا حالانکہ وہ جائز ہے توحید کا تقادہ کیا ہے کہ بدشگونی نہیں لینا کیونکہ اس کو شرک قرار دیا گیا ہے اور توحید کا تقادہ یہ ہے کہ سارے اسباب جو جائز ہیں وہ اختیار کرنے کے بعد آپ کا بھروسہ آپ کا اعتماد آپ کا توکل وہ اسباب پہ نہ ہو بلکہ اسباب کے رب پہ ہو تو یہ ہے توحید کا حق ادا کر دینا لسا تیسرا مسئلہ جو ہمیں معلوم ہو رہا ہے اس باب سے وہ کیا ہے کہ ثنا سبحانہ علی ابراہیم بکو لم یقم للمشرکین کہ اللہ رب العزت ابراہیم علیہ السلام کی تعریف کر رہے ہیں کس وجہ سے اس وجہ سے کہ وہ مشرقین میں سے نہیں تھے یہ کہاں پہ آیا ہے یہ جو اس ایت اس باب کی پہلی ایت ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ولم للمشرکین کہ ابراہیم علیہ السلام مشرقین میں سے نہیں تھے اور یہ سورہ نحل کی ایت نمبر ایک سو بیس ہے ون ٹونٹی یاد رہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ کا یہ بتانا کہ وہ قطعی طور پہ مشرقی مشرقین میں سے نہیں تھے یہ کسی ایک ایت میں نہیں کئی ایک آیات میں آیا ہے مثال کے طور پہ سورہ بقرہ عیت نمبر ایک سو پینتیس ون تھرٹی فائیو عال عمران عیت نمبر 67 سکسٹی سیون پھر ایت نمبر نائنٹی فائیو سور عمران میں دو دفعہ تسکر آیا کہ ابراہیم علیہ السلام شر کرنے والوں میں سے نہیں تھے پھر سورہ نام ایت نمبر ایک سو اکسٹھ ون سکسٹی ون پھر سورہ نحل ایت نمبر ایک سو بیس ون اور ایت نمبر ایک سو تیئیس ون تھری ان میں سے ایک دو ایتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں یہ سورہ بکرا ایت نمبر ایک سو پینتیس یہ دیکھیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وقال کون احد نسارا تہتدو کہ ان یہودیوں اور عیسائیوں نے کہا کہ لوگوں یہودی بن جاؤ یا عیسائی بن جاؤ تہ تمہیں ہدایت مل جائے گی یعنی ہدایت پہ وہ ہوگا جو یہودی ہوگا یا عیسائی ہوگا اللہ نے کہا کل آپ ان لوگوں سے کہہ دیں بل ملت ابراہیم حنیفہ ہم نہ یہودی بنیں گے نہ عیسائی بنیں گے بلکہ ہم تو ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی ان کے دین کی پیروی کریں گے وہ ابراہیم جو یکسو تھے معبودان باطلا کی طرف مائل نہیں تھے ایک اللہ کی طرف مائل تھے وہ مکان امل مشرقین اور وہ مشرقین میں سے نہیں تھے تو اللہ نے یہاں پہ بھی بتایا بتایا کہ مشرقین میں سے نہیں تھے ایسے ہی سورہ عالِ عمران ایت نمبر ساٹھ ماکان ابراہیم و یہودی ولاء سلانیہ ولا کن کان حریف و مسلمہ و ماکان اب مشرقین کہ ابراہیم یہودی نہیں تھے عیسائی نہیں تھے لیکن وہ اللہ کے فرما بردار تھے یکسو تھے اور مشرقین میں سے نہیں تھے تو اس چیز کا تذکرہ اللہ نے کئی مقامات کئی مقام پہ کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام مشرقین میں سے نہیں تھے تو یہ ابراہیم علیہ السلام کے اللہ نے تعریف کی ہے تو ہمیں سے کیا فائدہ ملا ایک تو ابراہیم علیہ السلام سے محبت کرنا اس وجہ سے کہ اللہ نے ان کی تعریف کی ہے اس محبت پہ ثواب ملے گا نمبر دو اس سے مجھے آپ کو یہ سبق ملا کہ اگر ہم بھی شرک اور اہل شرک سے تعلق رہیں دور رہیں تو ہم بھی اللہ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں ان میں شامل ہو سکتے ہیں جن کی اللہ تعالیٰ تعریف کیا کرتا ہے تو اللہ تعریف کرتے ہیں ان کی جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنے والے نہ ہوں اور جو مشرقین کا حصہ نہ بنیں ان سے لا تعلقی اختیار کریں اس کے بعد اور چوتھا مسئلہ ثنا سادات الاولیاء بسلامتہم من ہم اللہ تعالیٰ کا تعریف کرنا تھنا اہو اللہ کا تعریف کرنا کس کی اعلیٰ سادات الاولیاء سادات کس کو کہتے ہیں سرداروں کو اولیاء ولی کی جمع ہے اولیاء اللہ تعالیٰ کا تعریف کرنا ان کی جو ولیوں کے بھی امام ہیں ولیوں کے بھی سردار ہیں تعریف کس معاملے میں اللہ تعالیٰ نے کی ہے سلامت ہی من کی ان کے شرک سے سلامت رہنے کی وجہ سے ان کے شرک سے محفوظ رہنے کی اللہ نے تعریف کی ہے کہ وہ شرک سے سلامت تھے شرک سے دور تھے شرک سے بچے ہوئے تھے یہ تعریف کہاں پہ کی اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ مؤمنون ایت نمبر انسٹھ ففٹی نائن اللہ تعالی کہتے ہیں هُم بِرَبِّهِمْ لا ولدینشرکون کہ وہ لوگ وہ جو اپنے رب کے ساتھ کسی بھی چیز کو کسی بھی انسان کو کسی بھی چیز کو شریک نہیں کرتے تھے یہ اللہ نے تعریف بیان کی ہے کن کی جن کے بارے میں اللہ نے ایت نمبر اکسٹھ میں کہا ہے سکسٹی ون میں کہ اولا کے اسار یون افل خیرات وہ لہٰ یہ لوگ خیر کے کاموں میں جلدی کرتے تھے سبقت لے جانے والے تھے تو اللہ تعالیٰ کو یہ لوگ پسند آئے تو اللہ نے ان پسند پسندیدہ لوگوں کی ان اپنے اولیاء کی جو صفات بیان کی ہیں جو ان کے اوصاف بیان کی ہیں وہ کیا ہیں کہ وہ اپنے رب سے ڈرا کرتے تھے اور اپنے رب کی آیتوں پہ ایمان لاتے تھے ان الدین خشب مشفقون ولدین رب ممنون اور پھر اللہ تعالی نے کہا کہ وَلدینب لشرقون کہ وہ اپنے رب کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کرتے تھے اور وہ اللہ کی راہ اور وہ دیتے تھے جو بھی دیتے تھے اس حال میں کہ وہ ڈر رہے ہوتے تھے کہ انہوں نے ایک دن اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے اللہ کے پاس پہنچنا ہے اللہ کے پاس جانا ہے تو یہ اللہ کے وہ ولی ہیں بلکہ ولیوں کے امام ہیں جن کی اللہ تعریف کر رہے ہیں جن کے عمدہ اوصاف کا اللہ تذکرہ کر رہے ہیں ان عمدہ اوصاف میں سے ایک وصف کیا ہے کہ وہ اپنے رب کے ساتھ اوروں کو شریک نہیں کرتے تو اس مسئلے سے مجھے اور آپ کو کیا ملا کیا حاصل ہوا نمبر ایک یہی کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم پہ راضی ہو اور ہم ان ان میں سے بن جائیں جن کے اللہ تعریف کیا کرتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم بھی شرک سے ہر طرح دور رہیں محفوظ رہیں بچ کر رہیں آپ دیکھیں کہ ابراہیم علیہ السلام کیا دعا کیا کرتے تھے اللہ تعالی سے و جنوبنی ونی یا الاسلام سورہ ابراہیم اللہ مجھے اور میرے بیٹوں کو بتوں کی عبادت سے پرست سے بچا کر رکھنا کتنی فکر ہے شرک سے بچنے کی شرک سے دور رہنے کی دوسرا فائدہ مجھے اور آپ کو یہاں سے یہ ملا کہ جو اللہ کا ولی ہوگا وہ شرک سے دور رہنے والا ہوگا جو شرک کا ارتکاب کرے وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا چاہے لوگ بہت زیادہ تعداد میں اس کی پیروی کرنے والے ہوں اس کی مجلس میں بیٹھنے والے ہوں اسے ولی ماننے والے ہوں اگر وہ شرک کرتا ہے تو اللہ کا ولی نہیں ہے چاہے وہ شوب دے دکھائے چاہے وہ ایسے امور کا ارتقاب کرے جس سے عام لوگ مروب ہو جایا کرتے ہیں متاثر ہو جایا کرتے ہیں کہتے ہیں یہ تو اللہ کا ولی ہے اور امام شافی رحمہ اللہ نے اور دیگر ایما نے کہا تھا کہ آپ کسی کو اس وجہ سے ولی نہ مانیں کہ وہ ہوا میں اڑتا ہے یا پانی پہ چلتا ہے یعنی کہ یہ شوب دے دے کے ولی نہ مانیں آپ یہ دیکھیں کہ وہ کتاب و سنت پہ کس قدر عمل کرنے والا ہے ورنہ دجال جب آئے گا تو وہ بہت سے ایسے امور کو سر انجام دے گا جس سے لوگ متاثر ہو جائیں گے کوئی اس کو ولی مان لے گا کوئی اس کو رب مان لے گا لیکن اللہ نے کیا بتایا اللہ کے رسول نے کیا بتایا کہ وہ دجال ہوگا مکار ہوگا جھوٹا ہوگا حالانکہ لوگوں کے سامنے وہ آسمان سے کہے گا بارش برسا آسمان بارش برسائے گا زمین سے کہے گا اپنی فصل اگاؤ بنجر زمین اپنی فصل اگائے گی زمین سے کہے گا اپنے خزانے باہر نکال کرو باہر نکال دو زمین اپنے خزانے باہر نکال دے گی تو یہ چیزیں ولی ہونے کا معیار نہیں ہیں ولی ہونے کا معیار کیا ہے علا ان عول اللہ علیہ الحضن اللہدین آمن وقان اللہ پہ پختہ ایمان ایسا ایمان جو شرک سے پاک ہو اور تقوا پرہیزگاری فرائد و واجبات پہ عمل کبیرہ گلؤں سے اجتناب الخام پانچواں فائدہ پانچواں مسئلہ جو ہمیں اس باب سے معلوم ہو رہا ہے وہ یہ کہ کون و ترک رقیتی والکی من منتحقی کی توحیدے کہ دم نہ کرنا اور آگ کے ذریعے جسم کو داغنے کا علاج نہ کرنا یہ توحید کا حق ادا کر دینے والے امور میں سے ہیں یعنی کہ توحید کا حق ادا ہوتا ہے کن امور سے چار امور سے تو ان میں سے دو کیا ہیں دم نہ کرنا اور علاج کے طور پہ اپنے جسم کو آگ کے ذریعے نہ داغنا یہاں پہ ان الفاظ کی بجائے دوسرے الفاظ زیادہ مناسب ہیں جو امام صاحب نے اختیار کیے ہیں ان سے بہتر الفاظ کچھ اور ہیں امام صاحب کے الفاظ سے پتہ چل رہا ہے کہ دم کرنا تر کر دینا چاہیے دم نہ کرنا یہ افضل ہے جب کہ ایسا نہیں ہے دم کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے یعنی کہ یہاں پہ لفظ کیا ہونا چاہیے تھا کون و ترکل استرقا رق یعنی الاسترقا السرقا کا مطلب ہوتا ہے الاسترقا میں سین آئی ہے جیسے آپ کہتے ہیں نا نستعین ہم مدد مانگتے ہیں مدد طلب کرتے ہیں مدد چاہتے ہیں جیسے آپ کہتے ہیں استغفار مغفرت طلب کرنا مغفرت مانگنا مغفرت کا سوال کرنا ایسے ہی ہے الاسترقا تو جو چیز توحید کے اعلیٰ مقام کے مطابق ہے وہ یہ ہے کہ آپ دم کرنے کا مطالبہ نہ کریں گے تر کر دیں تو پھر پانچواں مسئلہ کیا ہوگا کہ دم کرنے کا مطالبہ کر دم کرنے کا مطالبہ تر کر دینا اور جسم کو آگ کے ذریعے داغنا اسے تر کر دینا یہ دونوں چیزیں من کی توحیدی ان امور میں سے ہیں جن کو اختیار کرنے سے توحید کا حق ادا ہوتا ہے توحید کے اعلیٰ تقادے پورے ہوتے ہیں یہ کیوں ہم نے کہا کیونکہ دم کرنا تو جائز ہے بلکہ دم کرنا اچھی بات ہے جبریل علیہ السلام نے دم کیا نبی علیہ الات والسلام کو اور پہلے بھی میں نے اشارہ کیا تھا لیکن آج میں باقاعدہ وہ حدیث آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا یہ حدیث نمبر ہے دو ہزار ایک سو چھیاسی مسلم شریف سے تو یہ حدیث ہے کہ ابو سعید خدری کہتے ہیں ان جبریل علیہ السلام عطن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلّۃ والسلام کے پاس آئے اور کہا یا محمد اے محمد اشتقعی کیا آپ بیمار ہو گئے ہیں قال نعم ان کا ہاں تو قال تو جبریل علیہ السلام نے کہا بسم اللہ عرقیق میں اللہ کا نام لے کر آپ کو دم کرتا ہوں من کل شعیع اندیک ہر اس چیز سے محفوظ رکھنے کے لیے جو آپ کو تکلیف دے من شر نفس او عین کلِنفساسد ہر نفس کے شر سے بچنے کے لیے اور ہر حسد کرنے والی آنکھ کے شر سے بچنے کے لیے اللہ اللہفیق اللہ آپ کو شفا دے بسم اللہ الرقیق میں اللہ کے نام سے آپ کو دم کرتا ہوں تو یہ دم کون سا ہے جبریل علیہ السلام والا دم فرشتوں کے امام نے جو دم کیا ہے کس کو نبیوں کے امام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل دم کرنے والے اور آپ کو دم کیا جا رہا ہے اس سے پتلا دم کرنا بالکل ٹھیک ہے جبلی علیہ السلام نے جو عمل کیا بہت عمدہ عمل کیا اور آپ کو کوئی دم کر دے یہ بھی بڑی اچھی بات ہے نبی علیہ السلام کو جناب جبریل دم کر رہے ہیں آپ نے منع نہیں کیا لیکن کسی سے کہنا کہ مجھے دم کرو یہ توحید کے اعلیٰ تقاضوں کے خلاف ہے ان کے مطابق نہیں ہے اسی بارے میں دم ہی کے موضوع پہ ایک اور حدیث یہ حدیث نمبر دو ہزار ایک سو اکانوے مسلم شریف سے ٹو ون نائن ون اس میں کیا ہے کہ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادشتقا منا انسان المسحو بھی امینی کہ جب ہم میں سے کوئی بیمار ہو جاتا تو آپ اس پہ اپنا دائیں ہاتھ پھیرتے پھر آپ یہ الفاظ پڑھتے ادھب الباس کہ اللہ تکلیف کو دور کر دے رب الناس اے تمام انسانوں کے رب تمام انسانوں کے پروردگار وشفی وشفافی شفا دے تو ہی شفا دینے والا ہے لا شفا اللہ شفا تیری شفا کے سوا کوئی شفا نہیں شفا اللہ يغادر سخما یا اللہ ایسی شفا جو بیماری کو باقی نہ رہنے دے تو یہ دم کون کیا کرتے تھے نبی علی سات وسلام بلکہ اسی حدیث کی دوسری روایت میں باقاعدہ سعید عائشہ کہتی ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یرقی بحادی رقیہ کہ نبی علیہ السلات والسلام یہ والا دم کیا کرتے تھے اور ایسے سیدہ عائشہ نے نبی علی السلات والسلام کو دم کیا مسلم شریف حدیث نمبر دو ہزار ایک سو بانوے ٹو ون نائن ٹو سعیدہ عیشہ کہتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادا احد من اہلی کہ جب نبی علی اسلام کے گھر والوں میں سے کوئی بیمار ہو جاتا نفت علیہ بالمواوضات تو آپ معاوضات پڑھ کر اس پہ پھونکتے معاوضات ان کے وہ صورتیں جنہیں پڑھنے سے انسان کو پناہ مل جاتی ہے اللہ کی پناہ مل جاتی ہے سورہ فلک سورہ ناس اور سورہ سرحل اللہ عہد تو سعید عائشہ کہتی جب ہمارے گھر والوں میں سے کوئی بیمار ہو جاتا اللہ کے نبی کے گھر والوں میں سے کوئی بیمار ہو جاتا تو آپ اس پہ معودات پڑھ کر پھونکتے فلم دمرہ اللہ مع تفیح ہی جب آپ بیمار ہوئے آخری بار جس بیماری میں آپ فوت ہو گئے جال تو انفسو والے ہی تو میں آپ پہ پھونکے مارتی و ام صحبی نفسی اور آپ پہ آپ کا ہاتھ ہی پھیرتی کیونکہ آپ کا ہاتھ برکتوں والا ہاتھ تھا تو نبی علیۃۃ السلام کو دم کیا ہے جناب جبریل علیہ السلام نے آپ کو دم کیا ہے سعیدہ عائشہ نے اور خود آپ دم کیا کرتے تھے اپنے گھر والوں کو تو اس لیے دم کرنا یہ اچھی بات ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے اور ایسے ہی داغنے کا معاملہ جو ہے اس معاملے میں جو احادیث ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے پہلے رکھ چکا ہوں بیان کر چکا ہوں کہ آپ کہتے تھے کہ میں داغنے کے علاج کو پسند نہیں کرتا لیکن جب کبھی مجبوری بنی تو خود آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ علاج کیا بھی اور اپنے صحابہ کرام کا کروایا بھی کہ خود آپ نے اپنے کسی صحابی کا علاج کیا اور کسی اور صحابی کے پاس آپ نے طبیب کو بھیجا علاج کرنے والے کو بھیجا تاکہ اس صحابی کے جسم کے حصے کو آگ کے ذریعے داغ دیا جائے اس بارے میں جو احادیث ہیں وہ کیا ہے مسلم شریف ادیش نمبر دو ہزار دو سو پانچ ٹو ٹو زیرو فائیو مسلم شریف دو ہزار دو سو سات ٹو ٹو زیرو سیون اور مسلم شریف ادیش نمبر دو ہزار دو سو آٹھ ٹو ٹو زیرو ایٹ اسادہ چھٹا مسئلہ جو ہمیں اس باب سے معلوم ہو رہا ہے وہ کیا کہ کوند جام تلکل خالی ہو توکل ان خسلتوں کیا جو جامع چیز ہے جو چیز ان تمام خسلتوں کو جمع کرنے والی ہے وہ کیا ہے وہ توکل ہے امام صاحب یہاں پہ کیا کہنا چاہتے ہیں وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو ستر ہزار لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے یہ وہ ہوں گے جنہوں نے توحید کا حق ادا کیا ہوگا اور توحید کا حق کیسے ادا کیا ہوگا چار کام کر کے نمبر ایک کسی سے دم کرنے کا مطالبہ نہ کر کے نمبر دو جسم کو آگ کے ذریعے داغنے کا علاج ترک کر کے اور نمبر تین بدشگونی کو ترک کر کے اور نمبر چار اپنے رب پہ توکل کر کے تو امام صاحب کہتے ہیں یہ ہی ہیں چار چیزیں لیکن ان چار چیزوں میں سے جو پہلی تین ہیں ان کو ان کا جو چیز احاطہ کر رہی ہے وہ کیا ہے وہ توکل ہے یعنی کہ کسی سے آپ نے دم کا مطالبہ نہیں کرنا کیوں کیونکہ آپ نے اللہ پہ توکل کرنا ہے اللہ پہ بھروسہ کرنا ہے آپ نے جسم کو آگ کے ذریعے داغنے کا علاج اختیار نہیں کرنا کیوں کیونکہ آپ نے اس معاملے میں اللہ پہ توقل کرنا ہے آپ نے بدشگونی نہیں لینی کسی آواز سے کسی دن سے کسی نمبر سے کسی گفتگو سے کسی کالی بلی سے کالے کتے سے بلکہ آپ نے اللہ پہ توکل کرنا ہے اللہ پہ اعتماد کرنا ہے تو اسی لیے امام صاحب کہتے ہیں کہ توکل جو ہے وہ ان تمام خصلتوں کو کے لیے جامع ہے ان کو جمع کر یہ وصف جو ہے جمع کر رہا ہے تو کہتے ہیں کون ان تمام خصلتوں کے لیے جو چیز جامع ہے وہ کیا ہے وہ توکل ہے اور کیا کہ کسے کہتے ہیں اللہ پہ اعتماد کرنا اللہ پہ بھروسہ رکھنا اپنے کام کے لیے اپنے علاج کے لیے اور اپنے دیگر امور کے لیے سارے جائز اسباب اختیار کریں لیکن بھروسہ اللہ پہ ہو کہ اللہ چاہے گا تو میرا کام ہو سکے گا اللہ نہیں چاہے گا تو یہ سارے اسباب فیل ہو جائیں گے یہ سب دوائیاں یہ سارے علاج فیل ہو جائیں گے اللہ چاہے گا تو میرا یہ کام ہوگا تو چھٹا مسئلہ کیا ہے ترجمہ آخر میں پھر کہ ان تمام خصلتوں کے لیے جو چیز جامع ہے جو ان تمام خصلتوں کو جمع کیے ہوئے ہے وہ کیا ہے وہ توکل ہے اس کے بعد اسابیاتو ساتواں مسئلہ عمق علم علم صحاب رضی اللہ تعالی عنہم لم تعالیٰ فتح عمل صحابہ کلام کے علم کی گہرائی کیونکہ وہ پہچان گئے وہ جان گئے کہ ان ستر ہزار لوگوں نے یہ مقام و مرتبہ صرف اور صرف عمل کی بنیاد پہ حاصل کیا ہے اس پتہ چلا کہ صحابہ کرام علم میں علم کے میدان میں کتنے گہرے تھے ان کے علم میں کتنی گہرائی پائی جاتی تھی انہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ ستر ہزار لوگ کسی عمل کی وجہ سے ہی جنت میں جائیں گے اس سے پتہ چلا مجھے اور آپ کو سبق ملا کہ ہم بھی نیک امال کو اختیار کریں عمل کے بغیر انسان کچھ نہیں ہے اچھا جی کیسے ہمیں پتہ چلا صحابہ کرام کی اس علمی گہرائی کا کہ جب نبی علی صد اسلام نے یہ بیان کیا کہ آپ کی امت میں سے ستر ہزار لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلے جائیں گے تو صحابہ کرام باہم گفتگو کرنے لگے کہ یہ کون لوگ ہوں گے کچھ نے کہا کہ یہ وہ ہیں جو اللہ کے رسول پہ ایمان لائے اور آپ کی صحبت میں رہے آپ کے ساتھ مل کے دین کے لیے کام کیا اور کچھ نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جو اسلام کی میں پیدا ہوئے جنہوں نے کبھی کفر کر کے نہیں دیکھا شر کر کے نہیں دیکھا تو اس سے پتہ چلا کہ صحابہ کے نام نے یہ طے کر لیا تھا کہ ستر ہزار لوگ کسی نہ کسی عمل کی وجہ سے جا رہے ہیں تو اس سے صحابہ کرام کی علمی گہرائی کا علم ہوتا ہے اسامینہ آٹھواں مسئلہ علی الخیری صحابہ کرام کا خیر پہ حریث ہونا وہ خیر کے کاموں کے حریث تھے نیکی کے کاموں کے حریث تھے بڑا ان کو شوق تھا نیک کام کرنے کا نیک اعمال سر انجام دینے کا یہ کیسے پتہ چلا جی کہ خیر کے وہ حریص تھے کیونکہ جب نبی علیہ السطوسلام نے بتایا کہ ستر ہزار لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے تو انہوں نے آپ کے ان الفاظ کو وہ اہمیت دی جو دینی چاہیے تھی اس معاملے میں دلچسپی لی کیوں دلچسپی لی انہوں نے کیوں اس معاملے پہ گفتگو کی انہوں نے کیونکہ چاہتے تھے کہ یہ شرف ہم بھی حاصل کریں یہ اعزاز ہم بھی حاصل کریں یہ مقام و مرتبہ ہم بھی پائیں عطاسیہ نواں مسئلہ جو ہمیں اس باب سے معلوم ہو رہا ہے وہ کیا هذه توحادہ بالکمیتی ولکیفیتی اس امت کا تعداد کے اعتبار سے افضل ہونا اور کیفیت کے اعتبار سے بھی افضل ہونا یہ کیسے جی کیسے علم ہوا میں اس چیز کا آپ اس حدیث کے الفاظ پڑھیں فرماتے ہیں نبی علیہ الساط والسلام کہ مختلف اقوام میرے سامنے پیش کی گئیں کسی نبی کے ساتھ چند لوگ تھے کسی کے ساتھ ایک دو لوگ تھے کسی کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا پھر ایک بڑی جماعت میرے سامنے لائی گئی تو میں نے سمجھا وہ میری امت ہے میری قوم ہے لیکن مجھے بتایا گیا کہ یہ موسا علیہ السلام ہے اور ان کی قوم ہے تو پھر میں نے ایک اور بہت بڑی جماعت دیکھی تو مجھ سے کہا گیا یہ ہے آپ کی امت اور ان کے ساتھ ستر ہزار لوگ وہ ہیں جو جنت میں بغیر حساب کتاب کے جائیں گے تو اس سے کیا پتہ چلا کہ آپ کی امت کی فضیلت تعداد کے لحاظ سے سب سے بڑی امت آپ کی ہوگی تو یہ آپ کی امت کی فضیلت ہے تعداد کے اعتبار سے اور کیفیت کے اعتبار سے بھی آپ کی امت فضیلت کی حامل ہے کہ آپ کی امت میں وہ ستر ہزار لوگ ہوں گے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے بلکہ یہاں پہ ایک اور حدیث آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا اور یہ حدیث بخاری شریف میں آئی ہے نمبر ہے تین ہزار تین سو اڑتالیس تھری تھری فور ایٹ راوی ہے جناب ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ فرمایا نبی علیہ اسات والسلام نے ولدی نفسی بیدی انی ارجو انتقون ربو اہل جنا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے مجھے امید ہے کہ تم لوگ جنت والوں میں ایک چوتھائی ہوگے یعنی کہ جنت میں جتنے لوگ ہوں گے ان کا چوتھا حصہ میری امت کا ہوگا فکبر نا ابو سید خدری کہتے ہیں ہم نے خوشی سے اللہ اکبر کہا تو آپ نے کہا ارجو ان و سلو ساحل الجنہ مجھے امید ہے کہ جنت والوں میں ایک تہائی حصہ میری امت کا ہوگا فکبر نا بصور کہتے ہیں ہم نے دوبارہ اللہ اکبر کہا خوشی سے تو آپ نے کہا ارجو ان و نصف احل الجنہ مجھے امید ہے کہ جنت والوں میں آدھے جو ہوں گے میری امت کے ہوں گے تو فکبر نا تو ہم نے اس پہ بھی اللہ اکبر کہا تو اس سے پتہ چلا کہ نبی علی سات اسلام کی امت افضل ہے کم میا تعداد کے اعتبار سے بھی بال اور کیفیت کے اعتبار سے بھی اور یہ ہم جان چکے ہیں کہ کیفیت جو ہے وہ صرف ستر ہزار نہیں ہے بلکہ امام ابن ماجہ جو حدیث لے کر آئے ہیں اور اسے روایت کرتے ہیں جناب ابو امامہ باہری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کے الفاظ یہ ہیں کہ میرے رب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کیا وعدہ کیا ہے کہ آپ کی امت میں سے ستر ہزار لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے اور ہر ہزار کے ساتھ مزید ستر ہزار ہوں گے ان کے انچاس لاکھ ہو گئے اور اسی پہ بس نہیں ہے اسی پہ اکتفا نہیں ہے بلکہ اس حدیث کے الفاظ ہیں کہ پھر تین لپ ہوں گے اللہ کے لپوں میں سے یعنی کہ اللہ کے تین لپوں میں جتنے لوگ آ جائیں تو اس سے پتہ چلا کہ آپ کی امت افضل ہے تعداد کے اعتبار سے بھی اور کیفیت کے اعتبار سے بھی العاشرہ دسواں مسئلہ جو ہمیں معلوم ہو رہا ہے وہ یہ فضیلت و صحاب موسا موسا علیہ السلام کے ساتھیوں کی فضیلت وہ کیسے کیونکہ اللہ کے کی نبی کہہ رہے ہیں کہ پہلے میرے سامنے نبی آئے کسی کے ساتھ دس لوگ تھے کسی کے ساتھ ایک دو تھے کسی کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا اس کے بعد آپ کہتے ہیں عید الرفی علی سواد العظیم کہ پھر میرے سامنے بہت بڑی جماعت لائی گئی فغن تو امتی میں نے سمجھا کہ یہ میری امت ہے تو مجھ سے کہا گیا ہادہ موسا و قوم ہو یہ موسا ہیں اور ان کی قوم ہے تو اسے کیا پتا چلا موسا علیہ السلام کے ساتھیوں کی آپ کے صحاب کی فدیلت کے وہ تھوڑے نہیں ہیں بہت زیادہ ہیں اتنے زیادہ ہیں کہ نبی علی صفص نے سمجھا شاید کہ آپ کی امت ہے اس کے بعد الحدیہ عاشرہ گیارہواں مسئلہ عرد المََ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ مختلف اقوام کا مختلف امتوں کا آپ کے سامنے پیش کیا جانا یہ بھی معلوم ہوا جی ہاں بالکل معلوم ہوا عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ نبی علی صلی اللہ علیہ السلم فرمایا میرے سامنے مختلف اقوام پیش کی گئیں مختلف امتیں پیش کی گئیں کب جب آپ کو اسراء و معراج کروایا گیا تو آپ کہتے ہیں فرعی تو نبی یا وہ میں نے کوئی نبی ایسا دیکھا جس کے ساتھ ایک گروہ تھا اور کوئی نبی ایسا دیکھا جس کے ساتھ ایک دو آدمی تھے اور کوئی نبی ایسا دیکھا جس کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا تو یہ اقوام آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں ان الفاظ سے پتہ چلا تو یہ آپ کا شرف ہے یہ آپ کا اعزاز ہے اور اس میں آپ کے لیے تسلی بھی ہے کہ آپ نے ایسے نبی بھی دیکھ لیے جن کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا تو آپ کے لیے تسلی تھی آپ علی سط اسلام کے لیے کہ جب یہ لوگ آپ کی بات نہ مانیں آپ ایمان نہ لائیں آپ کی تکذیب کریں آپ کا مذاق اڑائیں تو آپ نے پریشان نہیں ہونا ٹینشن نہیں لینی آپ سے پہلے بھی ایسے کئی نبی گزرے ہیں جنہیں جن پہ ایمان لانے والا کوئی نہیں تھا آپ پہ تو ایمان لانے والے پھر بھی بہت ہیں تو یہ آپ کے لیے تسلی ہے اور اس میں آپ کے لیے خوشخبری بھی ہے کیا خوشخبری ہے کہ آپ کی امت سب سے بڑی امت ہے اور اس میں کئی لوگ ایسے ہیں جو بغیر حساب کتاب کی جنت میں جائیں گے اس کے بعد اثان عشرہ بارواں مسئلہ انکل امت ان توشر وحدہ معی کہ ہر امت کو اس کے نبی کے ساتھ جمع کیا جائے گا ہر امت کو اس کے نبی کے ساتھ جمع کیا جائے گا اور وہ امت اکیلی ہوگی ان کے ساتھ کوئی اور امت نہیں ہوگی ہر امت الگ الگ ہوگی یہ ہمیں کہاں سے معلوم ہوا کیونکہ اللہ کے کی نبی فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرے سامنے امتیں پیش کی گئیں فرعت نبی و ماحور میں نے کوئی نبی ایسا دیکھا جس کے ساتھ دس کے قریب لوگ تھے وہ نبی و ماحوری اور کوئی نبی ایسا دیکھا جس کے ساتھ ایک یا دو آدمی تھے اور کوئی نبی ایسا دیکھا جس کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا تو یہ آپ کو کیسے پتا چلا کہ اس نبی کے ساتھ اتنے لوگ ہیں اور اس نبی کے ساتھ دو تین ہیں اور اس نبی کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے اس سے پتہ چلا کہ ہر نبی اپنی امت کے ساتھ تنہا تھا اور ہر امت دوسروں سے الگ ہوگی اپنے نبی کے ساتھ ہوگی عشرہ تیرواں مسئلہ الانبیاء ان لوگوں کا قلیل تعداد میں ہونا جنہوں نے انبیاء کرام علیہ مساط والسلام کی دعوت قبول کی ان پہ ایمان لائے کیسے پتہ چلا جی کہ انبیاء کرام علیہ مساط السلام پہ ایمان لانے والے قلیل ہوتے ہیں تھوڑے ہوتے ہیں کیونکہ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اس حدیث ابن عباس میں کہ علی دت علیم میرے سامنے کئی امتیں پیش کی گئیں تو میں نے کوئی نبی دیکھا کہ اس کے ساتھ دس لوگ ہیں اور کسی کے ساتھ ایک دو آدمی ہے کسی کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے تو اس سے کیا پتا چلا کہ جو انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت کو قبول کرتے ہیں وہ کم ہوتے ہیں تو اس میں تسلی ہے میرے لیے اور آپ کے لیے کیا تسلی ہے کہ آپ ہو سکتا ہے اپنی فیملی میں تنہا ہوں جو توحید پہ ہیں ہو سکتا ہے کتاب و سنت پہ صحیح معنوں میں عمل کرنے والے غلط عقائد سے دور رہنے والے آپ تنہا ہوں اپنے محلے میں یا اپنے شہر میں یا اپنی برادری میں یا اپنے قبیلے میں تو پریشان نہیں ہونا انبیاء کرام علی مسلاط اسلام کی طرف دیکھیں ان کی دعوت قبول کرنے والے لوگ بھی بہت کم ہی ہوا کرتے تھے راب عشرہ چودھواں مسئلہ لم يجبه وحده. کہ بے شک وہ شخص جس کی دعوت کو کسی نے بھی قبول نہیں کیا وہ تنہا آئے گا یعنی کہ وہ نبی جس کی دعوت کو کسی نے قبول نہیں کیا وہ تنہا ہی آئے گا روز قیامت کیونکہ اللہ کے کی نبی نے سر میں کیا کہا ہے کہ کوئی نبی ایسا بھی ہوگا جس کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہوگا ونبی یا ولی سم آحدن القام ص عشرہ پندرواں مسئلہ ثمرۃحاد العلم بہو عدم الخترار بالکترا و آدم الظہد فلقل اس علم کا ثمرہ کیا ہے اس علم کے ثمرات کیا ہیں اس علم سے ہم نے حاصل کیا کیا ہے وہ یہ کہ کثرت سے دھوکہ نہیں کھانا چاہیے اور قلت سے ایراض نہیں کرنا چاہیے آپ یہ نہ دیکھا کریں کہ سب لوگ قبروں پہ جا کے قبر والوں سے مانگتے ہیں سجدے کرتے ہیں چادریں چڑھاتے ہیں سب کو دیکھ کے آپ کو دھوکہ لگ جائے اور آپ سمجھے یہی حق پہ ہیں تو یہ اصول آپ کا ٹھیک نہیں ہے کثرت سے دھوکہ نہیں کھانا یہ نہیں دیکھنا کس خطیب سب کے پاس رش زیادہ ہوتا ہے بلکہ آپ نے دیکھنا کس کی طرف ہے توحید کی طرف وہ حدیث پہ کس قدر عمل کرنے والا ہے تو اس علم کا ثمرہ کیا ہے کہ وہ آدم القطر ابل قطرہ کثرت سے دھوکہ نہیں کھانا وہ آدم الظہد فل قلعہ اور قلت سے اراض نہیں کرنا ہو سکتا ہے یہ جو قلت ہے یہ تھوڑے لوگ ہیں جو حق پہ ہیں یہ ان سے کہیں بہتر ہوں جو بہت زیادہ ہیں جو تھوڑے ہیں ان کی بھی قدر کریں ان سے راز نہ کریں اور اگر زیادہ ہو جائیں یا کوئی جماعت زیادہ لوگوں پہ مشتمل ہے اور عقیدہ ان کا غلط ہے تو آپ دو نہ کھائیں کثرت سے دوکانہ کھائیں کھائیں اسادہ سولواں مسئلہ اور فی رق من آئینی والما کہ نظر بد اور زہریلی چیز کے ڈنک مار لینے کی وجہ سے دم کرنے کی رخصت یہ کہاں پہ آئی ہے جی یہ حدیث جو ہم نے پڑھی ہے حدیث برائدہ بن حسیب الاسلمی انہوں نے کہا تھا کہ فرمایا تھا نبی علی السداد اسلام نے لا رقیاتا تھا نہیں دم ہوگا علام آئمن مگر نظر بد کی وجہ سے اوحمۃن یا کسی زہریلی چیز کے ڈنک مار لینے کی وجہ سے ڈس لینے کی وجہ سے تو اس سے پتا چلا کہ دم کرنے کی اجازت ہے کس مسئلے میں نظر بد کے مسئلے میں یا زہریلی چیز کے ڈنک مار لینے کے مسئلے میں سولما مسئلہ کیا رخصت تو رخصت ہے پھر رخ دم کرنے کی نظر بد کی وجہ سے ولحمہ اور کسی زہریلی چیز کے ڈنک مار لینے کی وجہ سے لیکن یہ اس حدیث کا درست مفہوم نہیں ہے درست مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ نظر بد میں دم بہت مفید ہے زہریلی چیز کے ڈنک مار لینے میں دم بہت مفید ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دیگر امراض میں دم مفید نہیں ہے بلکہ مراد یہ ہے کہ ان دو چیزوں میں دم کا فائدہ زیادہ محسوس ہوتا ہے یہ مفہوم ہم نے کیسے طے کیا دیکھیں یہ مسلم شریف کی حدیث ہے دو ہزار دو سو ٹو ٹو زیرو زیرو یہ ادی حدیث دیکھیں اس کے راوی ہیں اوف مالک اشجعی مسلم شریف کی حدیث ہے کہتے ہیں کہ کن نہ نرقی فل جاہلیہ ہم زمانے جاہلیت میں زمانے کفر میں دم کیا کرتے تھے تو جب ہم مسلمان ہو گئے تو ہم نے کہا یا رسول اللہ کئی ترا داری کا آپ اس بارے میں کیا خیال کرتے ہیں کہ ہم دم کر لیا کریں نہ کیا کریں تو آپ نے کہا اے علی الرقا میرے سامنے اپنے دم کے کلمات پیش کرو الفاظ پیش کرو لا باسا رقا یہ اصول سنیے گا کیا کہہ رہے ہیں آپ لا باسا رقا مالم کن فی شرکن کہ دم میں کوئی حرج نہیں ہے جب تک کہ اس میں شرک والے الفاظ نہ ہوں تو یہاں پہ آپ کیا کہہ رہے ہیں دم کرو دم میں کوئی حرض نہیں ہے یہ نہیں کہا کہ نظر بد کے مسئلے میں یا زہریلی چیز کے ڈنک مار لینے کے مسئلے میں نہیں عام کہا اپنی دم میرے سامنے پیش کرو پھر کہا دم میں کوئی عرض نہیں ہے جب تک کہ اس میں شرک نہ ہو تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دم ہر بیماری میں جائز ہے لیکن نظر بد کے مسئلے میں اور زہریلی چیز کے ڈنک مار لینے کے مسئلے میں دم زیادہ مفید ہے اس کے بعد اصاب عشرہ ستنواں مسئلہ عم کو علم صلفی سلف کے علم کی گہرائی یہ کیسے معلوم ہوئی جی تھی سلف کے علم کی گہرائی لقول ہی کیوں کہ کہا کس نے کہا سعید بن جبیر رحمہ اللہ نے کہ قد احسن من انتہا علامہ سمیا اس نے اچھا کیا جس نے اس پہ عمل کیا جو اس نے سنی جو حدیث اس کے پاس آئی اس پہ عمل کر لیا ولا کن کدا وکدا لیکن بات کچھ یوں ہے بات کچھ یوں ہے فاولی ما تو پتا چلا ان الحدیث الاول لا يخالف اسانی کہ پہلی حدیث دوسری حدیث کے مخالف بالکل نہیں ہے بریتا بن حسیب کی حدیث, کی حدیث, کی حدیث کیا ہے کہ دم نہیں ہوگا مگر نظر بد کی وجہ سے یا زہریلی چیز کے ڈنگ مار لینے کی وجہ سے اور دلہم عباس کے کی حدیث کیا ہے کہ وہ سترہ ہزار لوگ جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے یہ دم کرنے کا مطالبہ نہیں کرتے ہوں گے جسم کو آگ سے داغنا یہ علاج اختیار نہیں کرتے ہوں گے بس شگونی نہیں لیتے ہوں گے تو پتا چلا پہلی حدیث کا دوسرے حدیث سے کوئی ٹکراؤ نہیں ہے کوئی تعرض نہیں ہے کوئی تصادم نہیں ہے پہلی حدیث بتا رہی ہے کہ دو چیزوں میں دم زیادہ مفید اور مؤثر ہے اور عبداللہ عباس کے حدیث سے بتا رہی ہے کہ دم کرنے کا مطالبہ نہ نہیں کرنا چاہیے یعنی کہ یہ توحید کے اعلیٰ درجے کے موافق نہیں ہے ہےشرہ اٹھارہواں مسئلہ برد عن انمدلی انسانی بیمالِ صفی ہی سلف کا دور رہنا کسی سے دور رہنا کہ انسان کی تعریف کی جائے اس چیز کے بارے میں جو اس میں موجود ہی نہیں ہے سلف یہ پسند نہیں کرتے تھے کہ ان کی تعریفیں کسی ایسے کام کی وجہ سے کی جائیں جو انہوں نے کیا ہی نہیں کیوں یہ کیسے پتہ چلا آپ دیکھیں کہ یہ جو حدیث آئی ہے اس باب میں اس میں حسین عبد الرحمٰن کیا کہتے ہیں کہ میں سعید بن جبیر رحمہ اللہ کے پاس ساتھ انہوں نے کہا تم میں سے کس نے گزشتہ رات میں گرنے والے ستارے کو دیکھا ہے تو حسین عبدالرحمان کہتے ہیں میں نے کہا میں نے دیکھا ہے پھر کہتے ہیں میں نے کہا اما انی لم کلفی کن صلاحتِلّا کنّی لود یاد رکھنا میں نماز میں نہیں تھا میں نماز نہیں پڑھ رہا تھا لیکن میں اس لیے جاگ رہا تھا کہ مجھے ڈس لیا گیا تھا اب دیکھیں حسین بن عبد الرحمٰن سلف صالحین میں سے ہیں ان کا خیال یہ ہے کہ جب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے اس تارے کو دیکھا ہے تو لوگ سمجھیں گے کہ شاید یہ تاجد کی نماز کے لیے اٹھے ہوئے تھے عبادت کے لیے اٹھے ہوئے تھے قیام کے لیے اٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا نہیں میں نماز میں نہیں تھا مجھے اصل میں کسی چیز نے ڈس لیا تھا اس لیے مجھے نیند نہیں آ رہی تھی تکلیف ہو رہی تھی تو اس لیے میں نے یہ منظر دیکھا ہے تو وضاحت کر دی تاکہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں تہجد پڑھ رہا تھا انیسواں مسئلہ قولہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تمن عالم من اعلام عالام نبی علی صلاحت اسلام کا اکاشا بن محسن الاسدی سے یہ کہنا کہ تو انہی میں سے ہے کن میں سے ان ستر ہزار لوگوں میں سے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے آپ کا یہ کہنا نبوت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کیا مطلب آپ نے اکاشا کے بارے میں کہہ دیا کہ آپ ستر ہزار لوگوں میں سے ہی ہوں گے پھر لوگوں نے دیکھا کہ یہ اکاشا توحید پہ قیم و دیم رہے مرتد نہیں ہوئے اور شہید ہوئے تو شہادت کی موت پائی تو نبی علیہ سات وسلام کی دی گئی بشارت پوری ہو گئی شہید ہوئے ہیں یہ کہاں پہ وہ لڑائیاں جو مرتدین کے خلاف لڑی گئیں خالد بن ورید رضی اللہ عنہ کی قیادت میں ان لڑائیوں میں یہ شہید ہوئے ہیں کون اکاشا بن محسن تو شہید ہوئے تو اللہ کے رسول کی خوشخبری مکمل ہو گئی پوری ہو گئی العشرون فضیلت اکاشا اس حدیث سے اکاشا رضی اللہ عنہ کی فضیلت معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول نے ان کو جنتی قرار دیا ہے اور کہا کہ تم بغیر حساب کتاب کے جنت میں جاؤ گے تو یہ بہت بڑی شان ہے یہ بہت بڑا مقام و مرتبہ ہے جو کس کو ملا وہ کاشا بن اللہ صدی کو ملا الحادی گیارہواں مسئلہ استعمال المعارید اشارے کنائے کا استعمال کرنا یعنی کہ یہ ٹھیک ہے درست ہے جب کہ اس کی وجہ سے کوئی کباہت پیدا نہ ہو یہ میں کیسے پتا چلا کہ نبی علیہ السلات اسلام نے جب کہا اوکاشا کے بارے میں کہ آپ انہی میں سے ہیں اور دعا کی کہ اللہ آپ کو ان میں سے کر دے تو اب ایک اور صاحب بھی کھڑے ہو گئے کہ میرے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ان میں سے کر دے تو آپ کہنا کیا چاہتے تھے کہ میں تمہارے لیے ایسا نہیں کروں گا لیکن آپ نے صاف صاف نہیں کہا آپ نے اشارے کنائے استعمال کیے اور کہا سبق کبھی اوکاشا کہ اس مسئلے میں تم پہ نمبر لے گیا ہے سب کو لے گیا کون اکاشا تو اشارے اور کنائے میں گفتگو کرنا اس میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے الا یہ کہ آپ کسی کا حق کھا رہے ہوں کسی کے ساتھ زیادتی کر رہے ہوں تو یہ درست نہیں ہوگا اور اس قسم کے اشارے کنائے بہت سی احادیث میں آئے ہیں مثال کے طور پہ جب ابراہیم علیہ السلام کو سفر کے دوران راستے میں کسی شہر میں کوئی ظالم بادشاہ ملا جس کے بارے میں یہ تھا کہ وہ جناب ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کو نقصان پہنچائے گا ان کی عزت پہ حملہ کرے گا تو جناب ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا تھا کہ یہ عورت میرے ساتھ ہے اے بادشاہ یہ میری بہن ہے اور گھر میں آ کے ان کو بھی کہہ دیا کہ بادشاہ تمہیں بلائے تو یہ کہنا کہ میں ان کی بہن ہوں اور ایسا کیوں کہا خود وہ وضاحت کرتے ہیں کہ اس زمین پہ میرے علاوہ تمہارے علاوہ کوئی مسلمان نہیں کوئی مومن نہیں ہے تو یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کا اپنی وائف سے اپنی بیگم سے سیدہ سے یہ کہنا کہ تم کہہ دینا میں ان کی بہن ہوں یہ کیا ہے اشارہ کے نایا ہے بہن ایمان کے لحاظ سے دین کے لحاظ سے مخاطب کیا سمجھے گا کہ شاید رشتے کے لحاظ سے بہن ہے ایسے ہی جب نبی علیہ السلاۃ السلام اور بکر صدیق مکہ سے عزت کر کے مدینہ آ رہے تھے تو راستے میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے لوگ سوال کرتے کہ یہ آپ کے ساتھ کون ہے تو وہ کہتے تھے ہادر رد یہدینی السبیل یہ آدمی مجھے راستہ دکھاتا ہے اب سننے والے یہ سمتے کہ یہ ساتھ گائیڈ ہیں لیکن صحابی ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کیا مراد لے رہے ہیں کہ یہ وہ ہے جو مجھے جنت کا راستہ دکھاتے ہیں الفاظ ایسے استعمال کیے ہیں کہ مخالف سمجھے گا کہ راستہ کون سا دکھاتے ہیں مدینہ میں جانے کا راستہ لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کیا ملال دے رہے ہیں جنت میں لے جانے والا راستہ دکھانے والے ہیں تو کہا کہ الحدین اس سبھی یہ آدمی جو ہیں یہ مجھے راستہ دکھاتے ہیں تو اشارے کنائے کا استعمال کیا ہے نبی علیہ اسات اسلام نے اور ادھر ابراہیم علیہ السلام نے تو یہ جائز ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے اللہ یہ کہ ان اشارے کناؤں کے ناؤں کے ذریعے آپ کسی کا حق جو ہے وہ مار رہے ہوں اس پہ قبضہ کر رہے ہوں وہ لے رہے ہوں تو وہ غلط ہو جائے گا آسان یا ملشرون بائیسواں مسئلہ جو ہمیں معلوم ہوا اس باپ کی آیات اور حدیث سے حسن خلق ہی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا عظیم اخلاق آپ نے صاف صاف صاحب و ثابت سے یہ نہیں کہا کہ تمہیں میں نہیں بتاؤں گا یا تم ستر ہزار میں سے شامل نہیں ہو بلکہ آپ نے کہا کا کبھی ہے کہ تم پہ اوکاشا اس معاملے میں نمبر لے گیا سبقت لے گیا تو یہ آپ کا اخلاق ہے آپ کا عمدہ اخلاق اور قرآن میں بھی ہے وہ ان نقل علاقیم یقیناً آپ بہت عظیم اخلاق پہ ہیں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو توحید کے مسائل سمجھنے کی سمجھانے کی پڑھنے کی اور پڑھانے کی توفیق نعیت فرمائے اللہ مجھے اور آپ سب کو اور ہماری اندہ نسلوں کو توحید و توحید پہ قائم و دہم رکھے تو اس کے ساتھ ہی آج کا درس اپنے اختتام تک پہنچ چکا آئندہ درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی آئندہ موضوع ہوگا باب الخوف من منشر کہ باب یہ ہے کہ ڈرنا کسی سے اللہ کے علاوہ یہ شرک میں سے ہے تو اس موضوع پہ انشاءاللہ گفتگو ہوگی اور کل کے درس میں کتاب الفوائد پہ گفتگو ہوگی اللہ تعالی ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق دے وا صلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی علیہ وصحبِ اجمعین